السلام علیکم دوستو، آج میں موبائل کا دو ایسے ٹرک بتاتا ہوں جو بہت ہی کم لوگوں کو پتہ ہوگا۔ دوستو، اگر آپ کا موبائل کا والیوم کم ہے تو آپ موبائل میں ہی اس کو کس طرح انکریز کر سکتے ہیں۔ سیٹنگ میں آ جائیے، سیٹنگ پر کلک کریں۔ سیٹنگ کے بعد جو ہے ساؤنڈ اینڈ وائبریٹ آپشن جو لکھا ہوا ہے اس پر کلک کریں، اور اس کے بعد جو ہے والیوم پر کلک کریں۔ والیوم جو لکھا ہوا ہے، والیوم کے بعد 3 ڈاٹ جو لکھا ہوا ہے سائڈ پر، 3 ڈاٹس پر کلک کریں۔ میڈیا والیوم لمیٹڈ اس پر کلک کریں، اور اس کے بعد جو ہے یہ پروٹیکٹ یور ایریا جو ہے اس کو آف ہے، اس کو آن کر لیں، اور آپ جتنا بھی انکریز کرنا چاہتے ہو یہ جو ہے آپ انکریز کر سکتے ہو۔ اور دوسرا آپشن سیٹنگ میں آ جائے واپس ساؤنڈ اینڈ وائبریشن پر، اور یہ ساؤنڈ کوالٹی اینڈ ایفیکٹس پر کلک کریں۔ ساؤنڈ ایڈاپٹ ساؤنڈ اس پر کلک کریں۔ اس کے بعد جو ہے یہ چوز اے پریزنٹ اینڈ میچ یور ایج اور ٹرائی اے ہیئر ٹیسٹ ٹو گیٹ فلی پرسنلائزڈ اینڈ ساؤنڈ۔ یہ جو ہے آپ کی عمر کے لحاظ سے یہ ساؤنڈ آپ لگا سکتے ہیں۔ 30 ایئر اولڈ، 30 to 60 ایئر اولڈ، جس پر آپ لگا سکتے ہیں اس پر کلک کریں۔ یہ ٹیسٹ مائی ہیئر، اس پر جو بھی آپ کو صحیح لگتا ہے اسی پر ہی کلک کریں۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔